بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. وبعد، هجرة نبوي جسنے تاریخ کا رخ بدل دیا. مکہ شریف سے مدینہ شریف کی طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت نے تاریخ کا رخ بدل کے رکھ دیا. چنانچہ اپنے بعد اس نے اسلام اور مسلمانوں کے لیے خیر کا دروازہ کھول دیا، اور ساتھ ہی ساتھ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مبارک سفر میں ہمارے لیے بہت سے عظیم درس اور سیکروں حکمتیں موجود ہیں. انہی میں سے ایک یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں امانت کی کس قدر اہمیت تھی. اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ کفار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانے کے باوجود اپنی امانتیں آپ کے پاس رکھا کرتے تھے، اور آپ کو صادق و امین کے لقب سے پکارا کرتے تھے. جس وقت آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ شریف کی طرف ہجرت کا ارادہ فرمایا تو آپ نے ساری امانتیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سپرد کیں، اور انہیں حکم دیا کہ یہ ساری امانتیں ان کی مالکان کے حوالے کر کے پھر مدینہ آئیں، جبکہ وہیں پر ان لوگوں نے آپ پر اور آپ کے اصحاب پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے تھے. ان کا گھر، ان کا مال، سب کچھ ان سے چھین لیا تھا. یہ امانتداری کا سب سے اعلیٰ نمونہ تھا جس کی مثال کہیں پر بھی دیکھنے کو نہیں ملتی. اس مبارک سفر میں معیت حق اور نصرت الہی کے جلوے بھی نظر آتے ہیں. چنانچہ آپ اپنے یار غار کے ساتھ غار کے اندر موجود ہیں، اور مشرکین اس کے دہانے پر بھچ گئے ہیں. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ آپ سے عرض کر رہے ہیں، یا رسول اللہ، اگر ان میں سے کسی نے بھی اپنے قدموں کی طرف دیکھ لیا تو ہمیں دیکھ لیں گے. اس پر آپ ان کو تسلی دیتے ہوئے فرما رہے ہیں، اے ابو بکر، ان دو کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کے پیچھ میں تیسرا اللہ ہو؟ فکر نہ کرو، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. اس بار قرآن کی زبانی اللہ تعالی کی طرف سے یہ صدا آتی ہے، فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا. پس اللہ نے اپنی طرف سے تسکین اس پر نازل فرما کر ان لشکروں سے اس کی مدد کی جنہیں تم نے دیکھا ہی نہیں. اس معیت الہی کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی اس مہم کو پایائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے اسباب کا بھی سہارا لیا. چنانچہ آپ نے اس کے لیے پہلے سے منصوبے بنائے، ایک ساتھی اور ایک رہنما کو ساتھ لیا. اگر آپ اس میں غور کریں تو حقیقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس عمل کے ذریعے یہ درس دے رہے تھے کہ ہمیں معاشرے کے ہر فرد کی صلاحیت کا صحیح جگہ اور صحیح وقت پر استعمال کرنا چاہیے. ان سب کے ساتھ ساتھ پورے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے رب کی معیت و نصرت پر صدق دل سے توکل اور اعتماد کے نظارے بھی دیکھنے کو ملتے ہیں. انہی دروس میں سے ایک اہم درس یہ بھی تھا کہ عدل و انصاف کی بنیاد پر ایک حکومت کی بنیاد کیسے رکھی جاتی ہے، جس کی ابتدا مسجد کی تعمیر سے ہوتی ہے، جہاں سے عبادت اور علم و تربیت کی شعائیں پھوٹنی تھی، جس میں ایک مسلم شخصیت کو سوارا جانا تھا، جس کے ذریعے دین کے ساتھ ساتھ دنیا کو بھی آباد کیا جانا تھا، جہاں پر لوگ تعمیر و ترقی کے خواب دیکھنے والے تھے، تخریب کاری کے نہیں. اور بنا تعمیر کے یہ سلسلہ بازار کی تعمیر تک پہنچ جاتا ہے، جس میں اس بات کی طرف واضح اشارہ تھا کہ کسی بھی حکومت کو تشکیل دینے میں اقتصادی پہلو کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. اور اس بازار کی دیواریں اسلامی اعلی اخلاق پر کھڑی کی گئی تھیں، جس کے ذریعے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے معاشرے کی بنیاد رکھ رہے تھے جس میں توازن اور نظم و نسق کی اعلیٰ مثالیں موجود ہوں، جہاں پر کوئی ایک دوسرے پر ظلم نہ کرے، ایک دوسرے کا حق نہ مارے، تاکہ اس کے ذریعے اسلام کا مکمل نظام قائم کیا جا سکے. ارشاد باری تعالی ہے،
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Vozat, jisne tumhare liye zameen ko pas to mutayyan kar diya taaki tum uski raahon mein chalte phirte raho aur Allah ki roziya khao piyo usi ki taraf tumhe jeekar uth khada hona hai. Uske ilawa aap sallallahu alaihi wasallam ne aise qawaneen banaye jisse Madina Sharif mein baqai bahami ki buniyadein qaim ki. Biradarani Islam, مدینہ شریف کی فضا کے پرسکون ہونے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وہاں کا دستور تیار کیا بلا شبہ وہ دستور انسانی تاریخ میں باہم بقا کی سب سے عمدہ مثال تھا، جس میں وطنی اور انسانی بنیاد پر حقوق و واجبات رکھے گئے تھے. چنانچہ اس میں یہ بات واضح طور پر بیان کی گئی تھی کہ مدینہ میں سارے یہود اور مسلمان ایک قوم ہیں، جس میں بلا تفریق ہر ایک کو اپنے اپنے عقیدے اور اپنے اپنے طریقے سے عبادت کرنے کی یکساں آزادی حاصل ہوگی. انسانی حقوق کی پاسدار کوئی بھی جماعت ہو، کوئی بھی تہذیب ہو، یا پھر انسانی مفاہیم کی کتنی ہی کوئی اعلیٰ قدر کیوں نہ ہو، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عفو و درگزاری اور شفقت و رحمت تک نہیں پہنچ سکتی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی دستور میں مسلمانوں کے مذہبی حقوق پر بات کرنے سے پہلے یہودیوں کے مذہبی حقوق کی بات کی تھی، یہ انصاف و شفقت کی سب سے اعلیٰ مثال تھی. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت مسلمانوں کی صفوں میں اتحاد اور اخوت و بھائی چارگی کے اصول کی بنیاد بھی قائم کی تھی. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین و انصار کے درمیان رشتہ اخوت قائم فرمایا تاکہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان پر عمل کیا جا سکے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ تعالیٰ کی رسی کو سب مل کر مضبوط تھام لو اور پھوٹ نہ ڈالو. اور اس قول پر بھی ارشاد باری تعالیٰ ہے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، اور اللہ کی اور اس کے رسول کی فرمان برداری کرتے رہو، آپس میں اختلاف نہ کرو ورنہ بزدل ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. اسی مفہوم میں ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے آپس میں حسد نہ کرو، ایک دوسرے کی بیع کے اوپر زیادتی نہ کرو، ایک دوسرے سے بغض نہ رکھو، ایک دوسرے کی پیٹھ پیچھے برائی نہ کرو، ایک دوسرے کی بیع بر بیع نہ کرو، اللہ کے بندے بن جاؤ جو بھائی چارگی کی اقدار کی قدر کرتے ہیں. مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، وہ اس پر ظلم نہیں کرتا، اس کو حقیر نہیں سمجھتا اور اس کو رسوا نہیں کرتا. آج ہمیں کتنی زیادہ ضرورت ہے کہ ہجرت کے ان دروس و اسباق کو اپنی عملی زندگی میں اتاریں، جس سے اللہ تعالیٰ کی خوشنودگی حاصل ہو سکے. سستی و کاہلی چھوڑ کر محنت و مشقت کو اپنائے، خود پرستی اور عناد و تکبر کو چھوڑ کر بھائی چارگی اور اخوت و محبت کے اقدار کو فروغ دیں. جیسا کہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے سچا مسلمان وہ ہے، سچا مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور اس کی زبان سے لوگ محفوظ رہیں، اور حقیقی مہاجر وہ ہے جو اللہ کی حرام کی ہوئی چیزوں کو چھوڑ دے. اے اللہ، ہمارے ملک مصر اور دنیا کے سبھی ملکوں کی حفاظت فرما. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.